الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کہ 92 نیوز اور میں ہوں آپ کے میزبان تسبیحہ مظہر. شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبریں. اولمپک ڈے بیڈمنٹن چیمپئن شپ کا افتتاح طلحہ بٹ نے کیا. اسٹوڈنٹ ٹیلنٹ کلب غازی کے زیر اہتمام کے ایم سی اسپورٹ کمپلیکس میں منعقد ہوئی. انہی میں کھلاڑی اپنے ٹیلنٹ سے پاکستان کا نام فخر سے بلند کریں گے. کراچی سے اسپورٹ رپورٹر. اولمپک ڈے بیڈمنٹن چیمپئن شپ 2023 اسٹوڈنٹ ٹیلنٹ کلب غازی کے زیر اہتمام کے ایم سی اسپورٹ کمپلیکس میں منعقد ہوئی. تلاوت نعت اور قومی ترانے کے بعد افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی چیف ایگزیکٹو آفیسر اویس آٹو موبائلز طلحہ احمد بٹ نے شٹل کو شاٹ لگا کر پروگرام کا افتتاح کیا. ایونٹ میں جوش اور ولولے سے شرکت کرنے والے کھلاڑیوں سے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس گراس روٹ لیول سے کھلاڑیوں کو تیار کرنا ہی اصل محنت ہے. ایک وقت آئے گا انہی میں کھلاڑی اپنے ٹیلنٹ سے پاکستان کا نام فخر سے بلند کریں گے. اس موقع پر موجود سعید عالم, شہزاد قاضی, کاشف احمد فاروقی, نبیل انصاری, مدثر اقبال, علی حسین, سندس ریحان, رمیسا ناز, فاطمہ عارف نے آفیشلز کے فرائض سر انجام دیے. گرلز میں جونیئر, مڈلر اور سینئر, جبکہ بوائز میں جونیئر اور سینئر کیٹیگری کے دلچسپ مقابلے منعقد ہوئے. افتتاحی روز جونیئر کیٹیگری اے میں آیت توصیف اور سنبل شمشیر اور جونیئر کیٹیگری بی میں سنہیم عمران اور حسنا نے فائنل کے لیے کوالیفائی کیا. مڈلر کیٹیگری میں مریم ایوب اور حمیرہ نے اپنے میچز جیت کر فائنل تک رسائی حاصل کی. سینئر کیٹیگری میں رمیسا ناز نے سمیرہ, جبکہ شفیق جاوید نے فاطمہ عارف کو زیر کر کے فائنل کی دوڑ میں شامل ہوئی. بوائز جونیئر میں معاذ نے کیان کو فائنل میں 2-1 سے شکست دی. بوائز سینئر کیٹیگری میں ریحان اکرم, نبیل انصاری, مدثر اقبال اور واصف نے سیمی فائنل میں جگہ بنائی.